बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में हज़रत खालिद बिन वलीद की किस्त नंबर 136 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, कल जहाँ रुके थे हम वहीं से शुरू करते हैं। यजीद बिन अबी सफियान ने एक सवार दस्ते को इनके तवाक़ुब में भेजा था। रूमियों पर कुछ ऐसी दहशत तारी हो गई थी कि वो स्वाय कट कट कर मरने के और कुछ भी ना कर सके। शहनशाह हरकुल को जब अपने दस्तों की इस पसपाई की इतला मिली तो वो आग बोला हो गया। इसने अपने जर्नलों को एक बार फिर बुलाया और हुक्म दिया कि ज्यादा से ज्यादा फौज इकट्ठी करके शाम की सरहद के बैर किसी जगह मुसलमानों के साथ जंग लड़ी जाए और इन्हें वहीं खत्म किया जाए। मुसलमान सलारों ने इन जगहों से जहां वो पड़ाव डाले हुए थे चंद आदमियों को अपने जेरे असर ले लिया और इन्हें बेअंदाज अनामो अकराम का लालच दिया, जिसके एवज वो मुसलमानों के लिए जासूसी करने पर आमादा हो गए। चंद दिनों में ही वो मतलूबा खबरें ले आए। इनके रिपोर्टर के मुताबिक रूमी जो फौज इकट्ठी कर रहे थे, इनकी तादाद 1 लाख से कुछ ज्यादा थी। इस फौज का एक हिस्सा अजनादीन की तरफ कूच कर रहा था। जासूसों ने यह इतला भी दी कि रूमी फैसला कुल जंग के लिए तैयार होकर आ रहे हैं। जासूसों ने तैयारियों की पूरी तफसील बयान की। अबू अबैदा बिन अल जराह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला ने यह हुक्म दिया था कि लश्कर के चारों हिस्सों को इकट्ठा लड़ना पड़ा तो वो यानी अबू अबैदा रज़ियल्लाहु ताला पूरे लश्कर के सलार हुए। सूरत ऐसा पैदा हो गई थी कि लश्कर के चारों हिस्सों को इकट्ठा होना पड़ा। अबू अबैदा रज़ियल्लाहु ताला ने पूरे लश्कर की कमान ले ली, लेकिन लश्कर को मुकम्मल तौर पर एक जगह इकट्ठा न होने दिया। इसके साथ ही उन्होंने अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तेज रफ्तार कासिद के साथ पैगाम भेजा कि जिसमें मुकम्मल सूरत लिखी और यह भी कि रूमियों की तादाद 1 लाख से ज्यादा होगी। ये थे वो हालात जिनके पेश नजर अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने हजरत खालिद बिन वलीद को हुक्म भेजा था कि वो शाम की सरहद पर इस जगह पहुंचे जहां मदीना का लश्कर खैमदन है। इस हुक्म में यह भी लिखा था कि अपने लश्कर कुछ मुश्किलात में उलझ गया। इस पैगाम ने हजरत खालिद बिन वलीद को परेशान तो कर दिया था। यह सुनाया जा चुका था कि उन्होंने अमीरुल मोमिनीन के हुक्म के मुताबिक अपने लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा मसना बिन हारसा के हवाले कर दिया। हजरत खालिद बिन वलीद ने फौज को फौरी कूच का हुक्म दे दिया। उन्होंने जब फासले का अंदाजा किया तो इतना ज्यादा था कि हजरत खालिद बिन वलीद को वहां पहुंचते बहुत दिन लग जाते। इन्हें डर था कि इतने दिन जाया हो गए तो मालूम नहीं क्या हो जाएगा। इन्हें यह भी मालूम था कि रूमियों की फौज फारसियों की निस्बत ज्यादा ताकतवर और बरतर है। हजरत खालिद बिन वलीद इन रास्तों से वाकिफ थे। सीधा और आसान रास्ता बहुत तवील था। हजरत खालिद बिन वलीद ने अपने सलारों को बुलाया और इन्हें बताया कि बहुत जल्द पहुंचने के लिए इन्हें कोई रास्ता मालूम नहीं। सलारों में से एक को छोटा रास्ता मालूम नहीं था। अगर कोई रास्ता छोटा हुआ भी तो वो सफर के काबिल नहीं होगा। एक सलार ने कहा, अगर किसी ऐसे रास्ते से 1-2 मुसाफिर गुजरते भी होंगे तो जरूरी नहीं कि वो रास्ता एक लश्कर के लिए गुजरने के काबिल हो। मैं एक आदमी को जानता हूं। एक और सलार बोला, राफा बिन उमैरा, वो हमारे कबीले का जबरदस्त जंगजू है और मैंने देखा है कि खुदा ने इसे कोई ऐसी ताकत दी है कि वो जमीन के नीचे के भेद भी बता देता है और इस सहरा का बेती है। हजरत खालिद बिन वलीद के हुक्म से राफा बिन उमैरा को बुलाया गया और इससे मंजिल बताकर पूछा गया कि छोटे से छोटा रास्ता बताओ, कोई है? जमीन है तो रास्ते भी हैं, राफा ने कहा। यह मुसाफिर की हिम्मत पर मुनहसर है कि वो हर रास्ते पर चल सकता है या नहीं। तो मंजिल तक किसी भी रास्ते से पहुंच सकते हो, लेकिन बाज रास्ते ऐसा होते हैं जिन पर सांप भी नहीं रेंग सकता। मैं एक रास्ता बता सकता हूं, लेकिन यह नहीं बता सकता इससे लश्कर के कितने आदमी मंजिल तक जिंदा पहुंचेंगे। और मैं ये भी बता सकता हूं कि घोड़ा इस सहराई रास्ते से नहीं गुजर सकता। घोड़ा इतनी प्यास बर्दाश्त नहीं कर सकता और घोड़ों के लिए पानी साथ ले जाया नहीं जा सकता। हजरत खालिद बिन वलीद ने अपना बनाया हुआ नक्शा इसके आगे रखा और पूछा कि वो कौन सा रास्ता है? ये कर है। राफा बिन उमैरा ने नक्शा पर उंगली रखते हुए कहा, यहाँ एक नगलस्तान है जो इतना सरसब्ज और शादाब है
کہ مسافروں پر اپنا جادو طاری کر دیتا ہے۔ یہاں سے ایک راستہ نکلتا ہے جو سبا کو جاتا ہے۔ سبا میں پانی اتنا زیادہ ہے کہ سارا لشکر اور لشکر کے تمام جانور پانی پی سکتے ہیں، لیکن یہ پانی اسے ملے گا جو سبا تک زندہ پہنچ جائے گا۔ اوپر سورج کی تپش دیکھو، دن کو کتنا چل سکو گے، کتنی دور تک چل سکو گے یہ میں نہیں جانتا۔ اتنے اونٹ لاؤ کہ لشکر کا ہر فرد اونٹ پر سوار ہو۔ ابن ولید تم صحرا کے بیٹے ہو، مگر اس صحرا سے نہیں گزر سکو گے۔ رافع بن عمیرہ نے جو راستہ بتایا یہ مورخوں کی تحریروں کے مطابق 120 میل تھا۔ یہ 120 میل کا فاصلہ طے کرنے سے منزل تک کئی دن جلدی پہنچا جا سکتا تھا۔ حضرت خالد بن ولید وہ سالار تھے جو مشکلات کی تفصیلات سن کر نہیں بلکہ مشکلات میں پڑھ کر اندازہ کیا کرتے تھے کہ ان کی شدت کتنی کچھ ہے۔ ان کے دماغ میں صرف یہ سمایا ہوا تھا کہ مدینہ کا لشکر مشکل میں ہے اور اس کی مدد کو پہنچنا ہے۔ سیدھے راستے سے فاصلہ 600 سے 700 میل تک بنتا تھا۔ رافع کے بتائے ہوئے راستے سے جانے سے فاصلہ کم رہ جاتا تھا، مگر رافع تو بتاتا تھا کہ اس خطرناک راستے سے جاؤ تو 5-6 دن ایسی دشواریوں میں گزرنا پڑتا ہے جو انسان کیا برداشت کرے گا، گھوڑا بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ پانی تو مل ہی نہیں سکتا، اور سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ مہینہ مئی کا تھا جب ریگستان جل رہے ہوتے ہیں۔ خدا کی قسم ابن ولید، ایک سالار نے کہا، تو اتنے بڑے لشکر کو اس راستے پر نہیں لے جائے گا جو تباہی کا اور بہت بری موت کا راستہ ہوگا، اور جس کا دماغ صحیح ہوگا وہ اس راستے پر نہیں جائے گا۔ ایک اور سالار نے کہا، ہم اسی راستے سے جائیں گے۔ حضرت خالد بن ولید نے ایسی مسکراہٹ سے کہا جس میں عجیب سی سنجیدگی تھی، ہم پر فرض ہے کہ تیری اطاعت کریں۔ رافع بن عمیرہ نے کہا، لیکن ایک بار پھر سوچ لو، میں وہ حکم دیتا ہوں جو حکم اللہ مجھے دیتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا تھا، ہارتے وہ ہیں جن کے ارادے کمزور ہوتے ہیں، اللہ کی خوشنودی ہمیں حاصل ہے، اور پھر اللہ کی راہ میں جو مصیبتیں آئیں گی ہم کیوں نہ انہیں بھی برداشت کریں۔ یہ واقعہ اور یہ گفتگو طبری نے ذرا تفصیل سے بیان کی۔ حضرت خالد بن ولید کے سالاروں نے ان کے عزم کی یہ پختگی دیکھی تو سب نے جوش لہجے میں لبیک کہی۔ ان میں سے کسی نے کہا، ابن ولید، تجھ پر اللہ کا کرم، وہ کار جو بہتر سمجھتا ہے، ہم تیرے ساتھ ہیں۔ حضرت خالد بن ولید نے اس سفر پر روانگی سے پہلے ایک حکم یہ دیا کہ لشکر کا ہر فرد اونٹ پر سوار ہوگا، گھوڑے سواروں کے بغیر پیچھے پیچھے چلیں گے۔ گھوڑ سواروں کے بغیر، گھوڑے جو ہے نا وہ سواروں کے بغیر پیچھے پیچھے چلیں۔ دوسرا حکم یہ کہ عورتوں اور بچوں کو مدینہ بھیج دیا جائے۔ سالاروں کو حضرت خالد بن ولید نے کہا تھا کہ تمام لشکر کو اچھی طرح بتا دیں کہ وہ ایسے راستے پر جا رہے ہیں جس راستے پر پہلے کبھی کوئی لشکر نہیں گزرا۔ ہر کسی کو ذہنی طور پر تیار کیا جائے۔ مئی کا مہینہ اونٹوں کی فراہمی میں گزر گیا۔ جون 634 عیسوی ربیع الاخر 13 ہجری کا مہینہ شروع ہو گیا تھا۔ اب تو صحرا جل رہا تھا۔ حضرت خالد بن ولید نے کوچ کا حکم دے دیا تھا۔ ان کے ساتھ 9000 مجاہدین تھے جو اس خودکش سفر پر جا رہے تھے۔ کراکر تک سفر ویزا جیسا اس لشکر کا ہر سفر میں ہوا کرتا تھا۔ وہ سفر کراکر سے شروع ہونا تھا جسے مسلمان مورخوں نے اور یورپی مورخوں نے بھی تاریخ کا سب سے خطرناک اور بھیانک سفر قرار دیا تھا۔ مسنہ بن حارثہ کراکر تک حضرت خالد بن ولید کے ساتھ گئے۔ مسنہ کو ہیرا واپس آنا تھا۔ کراکرم سے جس قدر پانی ساتھ لے جایا جا سکتا تھا مشکیزوں میں بھر لیا گیا، مٹکے بھی اکٹھے کر لیے گئے تھے، ان میں بھی پانی ڈال لیا گیا تھا۔ اگلی صبح لشکر روانہ ہونے لگا تو مسنہ بن حارثہ حضرت خالد بن ولید سے اور اس کے سالاروں سے گلے لگ کے ملے۔ یعقوبی اور ابن یوسف نے لکھا ہے کہ مسنہ بن حارثہ پر رقت طاری ہو گئی تھی، ان کے منہ سے کوئی دعا نہ نکلی، آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ دعائیں ان کے دل میں تھی، انہیں یقین نہیں تھا کہ حضرت خالد بن ولید کو اور ان کے 9000 مجاہدین کو پھر کبھی دیکھ سکیں گے، کبھی مل سکیں گے، کیونکہ وہ اسی راہ پہ چل رہے تھے جو بہت دشوار گزار تھا۔
حضرت خالد بن ولید اونٹ پر سوار ہونے لگے تو رافع بن عمیرہ دوڑتا ہوا آیا ان کے پاس۔ ابن ولید رافع نے خالد کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھ کر کہا اب بھی سوچ لے، رستہ بدل لے، اتنی جانوں سے مت کھیل۔ ابن عمیرہ حضرت خالد بن ولید نے غصے سے کہا اللہ تجھے غارت کرے، مجھے اللہ کی راہ سے مت روک، یا مجھے وہ راستہ بتا جو مدینہ کے لشکر تک جلدی پہنچا دے۔ تو نہیں جانتا، تو ہٹ میرے سامنے سے اور حکم مان جو میں نے دیا ہے۔ یہ باتیں حضرت خالد بن ولید نے اس شخص کو کہیں، رافع بن عمیرہ کو، جس نے وہ راستہ پہلے بتایا تھا وہاں جانے کا۔ اور حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ تو ہٹ میرے سامنے سے اور حکم مان جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو دیا ہے۔ رافع خالد کے آگے سے ہٹ گیا۔ وہ رافع جس نے راستہ بتایا تھا وہ حضرت خالد بن ولید کے سامنے سے ہٹ گیا اور خالد بن ولید اونٹ پر سوار ہوئے اور لشکر وہاں سے چل پڑا۔ سب سے آگے رافع کا اونٹ تھا، کیونکہ اس نے ریڈی کرنی تھی، راستہ جو اسی نے بتایا تھا، اور وہ سب سے آگے اپنے اونٹ کو پورے لشکر کے سامنے آگے لے جا رہا تھا، اور اس کے پیچھے حضرت خالد بن ولید کا اونٹ تھا، اور وہاں سے لشکر وہاں سے چل پڑا۔ تو دوستو، آج ہم اسی جگہ پہ رکتے ہیں، کل انشاءاللہ تعالی ہم اسی جگہ سے شروع کریں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اپنے جنگجوؤں کی کہانیاں سننے، پڑھنے اور لوگوں کو بتانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے اور حدیث مبارکہ پڑھنے اور اس کو سمجھنے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔